पैसा मिलता है कब यूट्यूब से? बिल्कुल मिलता है। मैं तो पैसा लेता ही नहीं हूं। मुझे कहते आप अगर फेसबुक पे ऐड लेंगे आपको $50,000 पर मंथ मिलेगा। अरे भाई मुझे जन्नत जाने का है, $50,000 आप मुझे $50 मिलियन भी देंगे तो मैं ऐड नहीं दूंगा। मोस्ट ऑफ द सोशल मीडिया पे ऐड देना हराम है। आपके चैनल पे लड़कियां आ जाएंगी, छोटे छोटे कपड़े में आ जाएंगी। अरे क्यों मुझे जहन्नम में जा रहे भाई? मेरे यूट्यूब सोशल मीडिया पे नो मोनेटाइजेशन। कभी कभी किसने स्ट्राइक किया, अगर मैं ऑडियो इस्तेमाल किया विद परमिशन, उसके मैनेजर को पता नहीं तो कभी ऐड आ जाती, गलती से ऐड आ जाती। तो आप कुछ नाजायज भी कहते हैं, तो आपके यहाँ क्या दलील पाई देखें, जाती है? यूट्यूब की अर्निंग जो है ना वो एडवर्टाइज की अर्निंग है। ठीक है, बहुत ज्यादा सवाल पूछा जाता है। अच्छा, हम पे तो लोग कुछ इस तरह की भी इल्जाम लगाते हैं, उससे फिर बड़ा अफसोस होता है कि ये मौलवी लोगों ने अपने लिए हलाल कर दिया यूट्यूब को, ठीक है, इसकी अर्निंग को। ऐसा नहीं है। यूट्यूब की अर्निंग से मुतालिक 2014-15 में हमारे पास सवालात आते थे जामिया रशीद में। ठीक है, उस वक्त तो मेरा कभी हमने चैनल का सोचा भी नहीं था कि बिल्कुल, मैं ठीक कोई है। चैनल बनाऊंगा या हम कोई बिल्कुल। चैनल बनाएंगे। उस वक्त इस पे मैंने बहुत तहकीक की थी, क्योंकि मैं दारुल इफ्ता में होता हूँ, जी, जी। वहाँ और सीनियर मुफ्तियान किराम की निगरानी में भी हम काम कर रहे होते हैं, तो उनसे भी हमें अच्छा। मुशावरत का मौका मिलता है। तो इस पे बहुत लंबी चौड़ी बहस के बाद हमने इसके जायज़ होने का फतवा दिया था। ठीक है, उसमें तो अब हमारा तो तसव्वुर नहीं था कि हम भी कभी ये काम, यानी हम हमारा भी कोई चैनल होगा, या चैनल होगा तो वो मोनेटाइज भी होगा। तो ये एक तो मैं लोगों से ये बता दूं कि जब भी कोई किसी चीज को कोई मुफ्ती जायज है नाजायज कहना, तो नियतों पे शक ना किया करें कि इन्होंने, अच्छा कुछ मुफ्ती जो कुछ उलमा वो जो नाजायज कह रहे हैं उन पे भी लोग इल्जाम लगा रहे हैं, असल में अपना चैनल नहीं है ना, इसलिए नाजायज कह रहे हैं। ठीक है। कौम किसी हाल में खुश नहीं है। बाकी ये कि इसके जवाज के दलाइल क्या हैं। अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले एक टीवी चैनल ने कोई फतवा चलाया कि यूट्यूब की अर्निंग हराम है। तो मुझे लोगों ने बहुत सारी इनकी वीडियोस भेजी कि देखो ये ठीक है, किसी मुफ्ती साहब का फतवा इन्होंने चलाया। मैंने कहा टीवी चैनल तो फतवा इसलिए चला रहा है, यानी उसकी कोई लॉजिक समझ में नहीं आती, क्योंकि जो सोर्स ऑफ जो जिस तरह से यूट्यूब के जरिए अर्निंग होती है, तो टीवी चैनलों की अर्निंग का भी वही जरिया है। इनको डायरेक्टली तो इन चैनल वालों को बताएं कि आप जो ये फतवा इतना फैला रहे हैं ना, शायद आप ये चाहते हैं कि यूट्यूब से लोग टीवी की तरफ आ जाए, तो वो फिर भी फायदा नहीं होगा। इसलिए कि वो भी एडवर्टाइजमेंट की अर्निंग है, ये भी एडवर्टाइजमेंट की अर्निंग है। कुछ एक मौलाना साहब टीवी चैनल पे कुछ दिन पहले आके कह रहे थे कि टीवी की अर्निंग हराम है, सॉरी यूट्यूब की अर्निंग हराम है। ठीक है, तो मैंने कहा ये इनको मैं कहूं कि आपके साथ जो 2-4 और मौलाना बैठे हुए हैं, या आपको भी हो सकता है पैसा, टीवी वाले पैसे देते हैं और देना भी चाहिए, क्योंकि वो जब किसी आलिम को बुला रहे हैं तो पैसा कमा रहे हैं, जाहिर है उनका फर्ज बनता है कि जिसके कमा रहे हैं उनको भी देना मुआवजा। बहुत से उलमा नहीं भी लेते और बहुत से लेते भी हैं, तो जो लेते हैं वो भी ठीक करते हैं। तो मैंने कहा जो बैठे हुए हैं हो सकता है ये खुद भी ले रहे हो, तो इनको ये पता नहीं है कि अगर यूट्यूब की अर्निंग हराम है तो जो जिस वजह से हराम है वो वजह टीवी चैनलों में भी पाई जाती है, एडवर्टाइजमेंट के पैसे। फिर टीवी के न्यूज एंकर की तनख्वाह भी हराम, फिर मुबश्शिर लुकमान जावेद चौधरी की तनख्वाह भी हराम, जो सहाफी हैं जितने। फिर जनाब आपका जो उलमा वहां आ रहे हैं, जो टाइम दे रहे हैं, उनकी भी हराम, तो वो भी हराम। तो देखें हम प्रॉपर वे में हमने एक फतवे का कोर्स किया है जामिया रशीद में, फिर सीनियर मुफ्तियान किराम की निगरानी में 20 साल प्रैक्टिस की है, तहकीक रिसर्च किसी भी फतवे में ये इतना आसान काम नहीं है जितना लोगों ने समझ लिया। बिल्कुल बिल्कुल। तो मुफ्ती की ये जिम्मेदारी है तमाम पहलुओं से किसी चीज पे गौर करें। ऐसा ना हो कि कल उसको रुजू करना पड़ेगा, यार मैं कह के दिया। बिल्कुल बिल्कुल। तो जो यूट्यूब की अर्निंग की बेस है ना, अगर उसको हम हराम कहते हैं तो पहले तो ये सब कुछ हराम हो जाएगा। और हराम होने का मतलब ये होता है कि जैसे सूदी बैंक में कोई जॉब करता है, सूद से रिलेटेड कोई जॉब है, तो उसकी अर्निंग हराम का मतलब फिर आपके लिए उसकी चाय पीना भी हराम, यानी सिर्फ उसके लिए हराम नहीं। अल हराम यतअद्दा मिन ज़िम्मतिन इला ज़िम्मतिन, फिक़ह का एक उसूल है, हराम फिर सबके लिए होता है। ठीक है, आप अगर सिर्फ रिश्वत ही कमाते हैं या मैं अगर हराम कमाता हूं तो फिर आपके लिए मुझसे चाय पीना भी जायज नहीं होगा। ठीक है। तो फिर टीवी एंकरों की तनख्वाहें हराम, फिर जनाब जितने भी जो जायज काम भी टीवी में हो रहे हैं, क्योंकि उनको तनख्वाह बहरहाल एडवर्टाइजमेंट से ही दी जा रही है, तो उस सब की तनख्वाहें हराम। फिर उनकी दावत कबूल करूं, इतना लंबा सेटअप चलेगा ना कि ये अफोर्ड करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है। तो उलमा ने ये देखा, जो हमारे यहाँ जामिया रशीद में से बहुत तहकीक हुई कि यूट्यूब में जो आपको जो इश्तिहार चलाने के जो पैसे दे रहा है यूट्यूब, वो पैसे किस चीज के दे रहा है।
میں اس کی ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں. آپ نے ایک دکان کسی کو رینٹ پہ دی, ٹھیک ہے, کہ میں تمہیں دکان رینٹ پہ دے رہا ہوں, شراب کھانے کے لیے نہیں, ٹھیک ہے, جوئے کا اڈا بنانے کے لیے نہیں, میں تمہیں موبائل یا اور کوئی بھی جائز کام کے لیے میں دے رہا ہوں کہ آپ اس پہ اپنی جائز چیز کو فروغ کریں. ٹھیک ہے, آپ نے جناب زید کو وہ دکان دی, زید نے وہاں 2-3 لڑکیاں لا کے بٹھا دی, اس لیے بٹھائیں کہ لڑکیوں کو دیکھ کے نا دکان پہ رش ذرا زیادہ لگ جائے. ٹھیک ہے, یہ کام اس نے 100% غلط کیا. ٹھیک ہے, آپ کے پاس لوگ آئے کہ آپ کی شاپ پہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کہیں بھائی میں نے نہیں بٹھائی ہیں, میں نے جس کو رینٹ پہ دی ہے یہ اس کا اپنا عمل ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب کوئی شخص کہتا ہے کہ آپ کے لیے اس دکان کا کرایہ لینا حرام ہے چونکہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کہیں شاپ یہ موبائل کی ہے, لڑکیوں کی شاپ نہیں ہے, موبائل کے لیے دی. بالکل ٹھیک ہے, یہ موبائل بیچ رہا ہے, تو اس میں ایک عارضہ, ایک غلط چیز شامل ہو گئی ہے. تو اسی طرح جب ہم یوٹیوب کو اپنا چینل دیتے ہیں, مونیٹائز کرتے ہیں, تو ہم یوٹیوب کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ مختلف کمپنیوں کی پروڈکٹ کو اس کے ذریعے پروموٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, شیمپو ہے, صابن ہے, کوئی بھی ٹافی ہے, کوئی بسکٹ ہے, ہم اس کے آپ کو یعنی پبلسٹی کے لیے اس کی پرمیشن دے رہے ہیں. یوٹیوب بھی ہمیں اس کی پبلسٹی کے پیسے دے رہا ہے. بالکل. تو نہ ہمارے حکم سے لڑکیاں لے کر آ رہے ہیں, نہ ہمارے مشورے سے اس پہ بے حیائی کی چیزیں لا رہا ہے. تو جو کچھ بھی وہ لا رہا ہے نا, پیسے ہمیں اس کے نہیں دیتا, پیسے ہمیں, جو اصل کام ہے نا اس میں یوٹیوب میں, وہ ہے کمپنی کی جو پروڈکٹ ہے اس کو پروموٹ کرنا. بالکل. اس لیے کہتے ہیں ایک چیز اصلاً جائز ہے, ایک وصف اس میں غلط شامل ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے اس کی ارننگ حرام ہے. لیکن یہ ہے کہ بہرحال جو کمپنیاں اس طرح کے فحش اشتہار بناتی ہیں ان کے عمل کو بھی ناجائز کہا جائے گا, اور ان کمپنیوں کو منع کیا جائے گا کہ آپ ایسے اشتہار نہ بنائیں. لیکن آپ کی طرف اس کی نسبت نہیں ہوگی, آپ کی طرف نسبت نہیں ہوگی اس کی. اور ہاں, اگر اشتہار ہی ناجائز چیز کا چل رہا ہے, شراب کا اشتہار چل رہا ہے یا کسی فلم کا اشتہار چل رہا ہے, اس اشتہار کی آمدن حرام ہوگی. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں یوٹیوب سے جو آ رہے ہیں نا, وہ اپنی آمدن میں سے 5-10% ایک اندازے سے صدقہ کریں, کیونکہ اس میں حرام کا عنصر شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جو بھی علماء سے مسئلہ پوچھ شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جو بھی علماء سے مسئلہ پوچھ کے یوٹیوب کے چینل کھولتے ہیں, ان کو ہم سب یہی کہتے ہیں کہ آپ کو کچھ فیصد صدقہ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. تاکہ اس میں جو حرام کا عنصر شامل ہو رہا ہے آپ کا, اور ظاہر ایک بے حیائی بھی ہے اس میں, تو احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے عنصر کو بھی شامل کر کے آپ کچھ رقم منتھلی. اب وہ ماہرین کی رائے کا اختلاف ہے, کچھ کہتے ہیں 5% کرنی چاہیے, کوئی 10%, وہ تو جس کی جو رائے ہے اس کے مطابق اللہ سے جتنا جس کا تعلق ہے وہ صدقہ کرے اس میں سے. اب لوگ کہتے ہیں کہ احتیاط پر عمل کیا جائے نا, احتیاطاً حرام کہہ دیا جائے, تو پھر بات یہی ہوتی ہے کہ احتیاطاً آپ جب حرام قرار دیں گے نا ایک چیز کو, پہلی بات تو یہ حلال حرام کے لیے شرعی دلیل چاہیے نا. مفتی یہ تو نہیں کر سکتا کہ احتیاطاً اس کو وہ کہہ دے کہ حرام ہے. وہ ایک مثال ہے, گاؤں میں ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے, تقریر کے دوران انہوں نے کہا جو لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں دار اسلام سے خارج ہیں. اچھا. ہمارے استاذ نے یہ واقعہ سنایا, کہتے ہیں جب اسٹیج سے اترے لوگوں نے پوچھا یہ ٹی وی دیکھنے والا دار اسلام سے کب سے خارج ہو گیا؟ انہوں نے کہا میں نے احتیاطاً کفر کا فتویٰ لگایا ان کے اوپر. احتیاطاً کافر. ٹھیک ہے. تو احتیاطاً حلال حرام تو نہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ اعلیٰ درجے کے تقوی کا تقاضا کیا ہے. ٹھیک ہے. کہ بھئی آپ مونیٹائز ہی نہ کریں تاکہ کوئی ایڈ اس طرح کا کوئی جو فحش آ جاتے ہیں چلے ہی نہیں, آپ کا چینل بالکل صاف ستھرا رہے. تو یہ بات ٹھیک ہے کسی حد تک, لیکن اس میں ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ اگر آپ اس کو مونیٹائز نہیں کرتے تو لوگوں پہ رزق کے دروازے جو بند ہو رہے ہیں. پاکستان کی آپ حالات دیکھیں, جو ماہرین ہیں معیشت کے, ہماری ان سے بھی بات چیت ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں اس وقت پاکستان کے لیے سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ باہر سے ڈالر ہے. بالکل یوٹیوب اس کا سب سے بہترین ذریعہ ہے. بالکل. آپ تقوی کے اعلیٰ معیار پہ تو جا رہے ہیں اور قوم پہ رزق کے دروازے بند کرنے ہیں, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ سارے حیا والے اور نیک پرہیزگار نیٹ کلین پیدا ہوں گے؟ یہ اس سے بھی جائیں گے, جتنا ان کے اندر تقوی ہے نا اس سے بھی جائیں گے. اور دوسرا یوٹیوب پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ بے حیائی کا عنصر اتنا زیادہ ہے یوٹیوب پہ, اتنا ہیں کہ کسی نے اگر واقعی صحیح معنی میں بے حیائی کرنی ہوتی ہے نا تو وہ ایڈ دیکھ کے نہیں کرتا. اس کے لیے تو بہت ساری سائٹس ہیں اور اتنا کچھ ہے کہ اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. تو اس لیے لوگوں پہ میں سمجھتا ہوں رزق کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے. یوٹیوب کی دنیا سے ایسے غریب لوگ جن کے پاس کوئی قابلیت تھی, یوٹیوب نے ان کو زمین کی پستیوں سے اٹھا کے آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا. اور باہر سے آپ کے ملک کو ضرورت ہے اس وقت, تو یہ تو ایک بہت بڑا ایک سورس آف انکم ہے. اس میں ایک پہلو اگر ہے تو اس پہلو کے علاوہ 20 دوسرے پہلو کو بھی دیکھا جائے. اور اگر ہم دوسرے چینلوں کو مونیٹائزیشن کی اجازت دیتے ہیں تو ہماری بات پھیلاتے زیادہ ہیں پھر وہ, تو یہ بھی ایک
عنصر ہے اس میں. بالکل بالکل. تو یہ سب ہے, اس لیے بیٹھے بیٹھے فتویٰ دے دینا کہ حرام ہے ناجائز ہے یہ آسان ہوتا ہے. ہم جب فتویٰ دیتے ہیں تو اس میں بہت سارے پہلوؤں پہ علماء غور کرتے ہیں, اس کے بعد کوئی رائے قائم